جس کے لیے محفل کونین سجی ہے، وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے، فردوس بری جس کے وسیلے سے بری ہے، وہ ہاشمی جھلک ہے، بن لیل سجا کے سرخ حسرت کی لچک ہے، عالم کو دیا عالم کو دیا جس کے وسیلے سے ملی ہے، عالم کو دیا جس کے وسیلے سے ملی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی شب میراج ہوا ہے، حسنا